السلام علیکم، میں آپ کو اس میں بتاؤں گا کہ آپ قرآن ایپ میں آڈیو کس طرح استعمال کر سکتے ہیں۔ تو ریڈ پہ کلک کریں، کوئی بھی آپ یہاں سے پارہ کھول لیں اور آپشن کے بٹن پہ کلک کر کے جو آپشن ہے پہلی تلاوت ترجمہ، اس پہ کلک کریں اور آپ نے اس کو ڈاؤن لوڈ کر دینا ہے۔ آپ اس پہ کلک کریں گے تو یہ کچھ ٹائم لے گا آپ کے نیٹ کی اسپیڈ کے لحاظ سے، اور یہ دونوں فائلیں مطلب اوپر جو عربی والی ہے وہ بھی اور جو ٹرانسلیشن والی یہ بھی آپ نے ڈاؤن لوڈ کر لینی ہے۔ جب یہ کمپلیٹ ہو جائے گی آپ ادھر جب آتے ہیں اور ادھر آپ کھول لیں آڈیو موڈ میں جائیں، تو وہ کچھ ٹائم لے گا سیٹ اپ ہونے میں، اور اس کے بعد اگر آپ اس کو دوبارہ اوپن کریں گے آڈیو موڈ میں جائیں تبھی دیکھیں گے۔ تو اگر میں کھولتا ہوں سورہ نمبر 10 آڈیو، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اور میں کسی آیت پہ اللہ کے نام سے شروع، اس آیت کی آواز جو نہایت اکان للناس، کیا لوگوں کو اس کا اچمبا ہوا۔ تو یہ جو ہے نا پہلی 15 صورتیں ہو گئی ہیں، باقی بھی انشاءاللہ جلدی ہو جائیں گے۔ پہلی 15 صورتوں کی آڈیو آپ سن سکتے ہیں، جس طرح میں اگر یہ لگاؤں سورۃ الاعراف اور آڈیو موڈ، بسم اللہ سے کہیں گے وَنَا